نوید صاحبہ کراچی سے پوچھتی ہیں، کیا ایسی کوئی بات ہے کہ اگر کسی نے مثلا شراب پینے سے توبہ کر لی اور پھر دوبارہ وہ گناہ کر لیا تو چار مرتبہ تک وہ گناہ کرنے سے اس کی توبہ قبول ہو جاتی ہے، اس کے بعد نہیں ہوتی؟ نہیں جی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، چاہے وہ جتنی مرتبہ بھی توبہ، بشرطے کہ وہ توبہ اس نے صحیح نیت سے کی ہو، توبہ کے کرنے کی جو شرائط ہیں وہ پوری کی ہوں، کہ سابقہ جو گناہ ہے اس کے اوپر ندامت ہو، آئندہ وہ گناہ نہ کرنے کا عزم ہو، اور جو بھی اس کی جو تلافی ہے وہ بھی کر دی، اگر حقوق العباد ہے یا حقوق اللہ ہے اس کی تلافی بھی کر دی گئی ہے، تو اگر ان شرائط کے ساتھ توبہ کی ہے تو اس کو توبہ تو نسوح کہتے ہیں، سچے دل کی توبہ کہتے ہیں، تو یہ قبول ہو جاتی ہے. پھر اگر غلطی سے پھر دوبارہ وہ گناہ ہو جائے اور اس پہ قائم نہ رہ سکا تو پھر دوبارہ توبہ کرے، بے شک وہ 70 مرتبہ کرے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کریں گے. ایسی کوئی تحدید نہیں ہے کہ اتنی مرتبہ کر لیا اس کے بعد پھر دروازہ توبہ کا بند ہو گیا. توبہ کا دروازہ بند نہیں ہے، بند نہیں ہے جب تک موت نہیں آ جاتا. جی، ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے. اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169.